अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे और रमज़ान मुबारक की बेहतरीन बरक़ात को खूब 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 इंजॉय कर रहे होंगे और इससे फ़ैज़ भी उठा रहे होंगे। इंशाअल्लाह दुआ करते हैं परवरदिगार आलमीन से कि परवरदिगार हमारे तमाम दिन की गई इस काविश को, यानी कि रोज़े को, जो हम तमाम पूरा दिन एक मेहनत करते हुए गुजारते हैं ना, सिर्फ़ किस लिए कि अपने रब की रज़ा को पाने के लिए, अपने रब की रज़ा की खातिर हम भूखे रहते हैं, रब की रज़ा की खातिर प्यास बर्दाश्त करते हैं, अपने रब की रज़ा की खातिर गुस्से को पी जाते हैं और अपने रब की रज़ा की खातिर अपने इख़्लाक़ को बेहतरीन बेहतरीन बनाने की कोशिश करते हैं। ये महीना हमारी प्रैक्टिस करवाने के लिए आया है ना, तो इंशाअल्लाह कि परवरदिगार आलम से दुआ है कि हम इस महीने में इसकी बेहतरीन साअतों को पाने में कामयाब हों और हम सबसे बढ़कर अपने रब की रज़ा को पाने में कामयाब हों इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। रमज़ान मुबारक के बेहतरीन फ़ज़ाइल लेकर हाज़िर हुई हूँ कि शेख़ सद्दूक़ से रिवायत है कि जब माह रमज़ान दाखिल होता तो जनाब रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद अपने तमाम ग़ुलामों को आज़ाद कर देते थे और तमाम असीरों को रिहा कर दिया करते थे और हर सवाली को, यानी हर मांगने वाले को अता किया करते थे। क्या कहते हैं कि रमज़ान मुबारक खुदा ताला का महीना है और ये सारे महीनों से अफ़ज़ल है। ये वो पाक महीना है कि जिसमें आसमान, जन्नत और रहमत के दरवाज़े खुल जाते हैं आसमान में और दोज़ख के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है। इस महीने में एक रात ऐसी भी है कि जिसमें इबादत करना हज़ार महीनों की इबादतों से बेहतर है। बस ए इंसानों, तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम इस महीने के रात और दिन किस तरह गुजारते हो और अपने अज़ाए बदन को खुदा की नाफरमानी से कैसे बचा सकते हो। खबरदार कि कोई शख्स इस महीने की रातों में सोता ना रहे और इसके दिनों में हक़ ताला की याद से गाफिल ना रहे, क्योंकि एक रिवायत में आया है कि माह रमज़ान में दिन का रोज़ा अफ्तार करने के वक्त अल्लाह ताला 1 लाख इंसानों को जहन्नम की आग से आज़ाद कर देते हैं और शब जुमा या जुम्मे के दिन हर घड़ी में खुदा ताला ऐसे हज़ारों इंसानों को आतिश दोज़ख से निजात देते हैं, रिहाई बख्श देते हैं कि जो दोज़खी बन चुके होते हैं। नेज़ इस महीने की जो आखिरी रातें हैं ना और दिन में हक़ ताला अपने इतने बंदों को जहन्नम से आज़ाद करते हैं जितने कि पूरे रमज़ान में आज़ाद कर चुके होते हैं, यानी उस सिर्फ़ एक रात में, आखिरी रातों में इतने बंदों को आज़ाद कर दिया जाता है जितना पूरे रमज़ान मुबारक में आज़ाद किया जाता है। तो बस ए मेरे अज़ीज़ों, तवज्जो करो कि मुबादा ये मुबारक महीना तमाम हो जाए और हमारी गर्दनों पर गुनाह बाकी रह जाएँ। जब रोज़ादार अपने रोज़ों का अजर पा रहे हों तो तुम उन लोगों में गिने जाओ कि जिनको महरूम किया जा रहा हो, यानी अपने इन पाक साअतों को ज़ाया मत होने दो। क्योंकि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद से रिवायत है कि जो शख्स इन चीज़ों से परहेज़ करता है, जो शख्स इस बाबरकत महीने में नहीं बख्शा गया वो आइंदा रमज़ान तक भी नहीं बख्शा जाएगा, क्योंकि ये सबसे खूबसूरत, सबसे बेहतरीन महीना है कि जिसमें हम अपने आप को बख्शवा सकते हैं। परवरदिगार आलम की रहमत और बरकतें वैसे ही आसमान से नाजिल हो रही होती हैं, तो इसकी साअतों को हमें ज़ाया नहीं जाने देना है इंशाअल्लाह। बस तुम्हें इन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए कि जिनको खुदा ताला ने हराम किया है, यानी हराम चीज़ों से रोज़ा अफ्तार नहीं करना है और तुम्हें इस तरह रहना चाहिए जैसे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वसीयत फरमाई है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद, कि जब तुम रोज़ा रखो तो तुम्हारे कानों का भी रोज़ा है, तुम्हारी आँखों का भी रोज़ा है, तुम्हारे और रोंगटों और जिल्द और दूसरे सब आज़ा का भी रोज़ा है। यानी समटाइम्स ऐसा होता है कि हम अगर घर में हो तो रोज़ा रखा हुआ है, हम सोच रहे होते हैं कि सारा दिन कैसे गुजरेगा, चलिए कोई मूवी देख लेते हैं, चलिए कोई बहुत अच्छा सा ड्रामा देख लेते हैं या थोड़ा आराम कर लेते हैं, लेकिन आँखों का भी तो रोज़ा है। हमें ये भी तो ख्याल रखना है कि हमें ऐसी चीज़ों को नहीं देखना है जिससे हमारी आँखों का रोज़ा टूट जाए। ज़बान से कोई ऐसी बात नहीं करनी है जिससे ज़बान का रोज़ा टूट जाए, कानों से ऐसी कोई बात नहीं करनी है जिससे कानों का रोज़ा टूट जाए। यानी जब हम रोज़े से होते हैं तो फ़कत हमारी ज़बान का, फ़कत हमारे मैदे का रोज़ा नहीं होता, बल्कि हमारे तमाम जिस्मानी अज़ा का रोज़ा होता है। तो हमें अपने साथ साथ इन अज़ा का भी ख़याल रखना है, क्योंकि अगर हम इन अज़ा का ख़याल नहीं रखेंगे, रोज़े क़यामत इन्हीं अज़ा को परवरदिगार आलम ज़बान देगा और ये परवरदिगार आलम के सामने हमारी शिकायत करेंगे। तो हमें इनका भी ख़याल रखना है क्योंकि ये भी रोज़े से हैं और हम रोज़े में तन्हा नहीं हैं। तो क्या फरमाते हैं मौला कि हराम बल्कि मकरूह चीज़ों और कामों से अपने आप को बचाए रखो। नेज़ फरमाया कि तुम्हारा रोज़ेदार होने का
دن اس طرح کا نہ ہو جیسے تمہارا روزے دار نہ ہونے کا دن تھا، یعنی تمہارا روزے دار ہونے کا دن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جس دن تم روزے دار نہیں تھے ویسا ہی عام دن ہے، ویسی ہی عام باتیں ہیں، ویسا ہی عام کردار و اخلاق ہے، نہیں ویسا نہیں ہونا ہے، بلکہ روزے دار ہونے کا دن تو ایسا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کو پتہ چلے کہ یہ بندہ روزے سے ہے، کس طرح اس کے اخلاق سے پتہ چل رہا ہے، اس کے اچھے الفاظ سے پتہ چل رہا ہے، اس کی اچھی باتوں سے پتہ چل رہا ہے اور اس کے اچھے اعمال سے پتہ چل رہا ہے۔ تو کیا فرماتے ہیں مولا کہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے تک کا ہی نہیں بلکہ حالت روزہ میں اپنی زبانوں کو جھوٹ سے پاک رکھو، یعنی جھوٹی قسم نہ کھاؤ بلکہ سچی قسم سے بھی پرہیز کرو، یعنی کہ سچی قسم سے بھی ہمیں پرہیز کرنا ہے، ہمیں سچی قسم بھی نہیں کھانی ہے، کوشش کرنی ہے کہ نہ ہی کھانی پڑے، بلکہ سچی قسم سے پرہیز کرو، گالیاں نہ دو، وہ ظلم نہ کرو، جہالت کا رویہ نہ اپناؤ۔ اگر روزہ رکھ لیا ہے تو کئی دفعہ ایسے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ اتنے کچے ہوتے ہیں روزے کے کہ روزہ رکھ کر اتنے ہائپر موڈ میں وہ رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بس آج تو ہمیں کوئی نہ چھیڑے، آج ہمارا روزہ ہے اور آج تو ہمیں تنگ نہ کرے، ہماری خلاف مرضی کوئی بات نہ ہو، کیونکہ آج ہمارا روزہ ایسا نہ ہو کہ ہم اپنا سارا غصہ روزے کا سامنے والے پر نکال دیں، ایسے بھی دیکھا گیا ہے۔ تو کیا فرماتے ہیں مولا ایسے لوگوں سے کہ جہالت کا رویہ نہ اپناؤ، بیزاری ظاہر نہ کرو کہ ہمارا روزہ ہے تو ہم بیزار ہیں ہر چیز سے، یاد خدا اور نماز سے غفلت نہ برتو، ہر وہ بات جو کہنی چاہیے اس سے خاموشی اختیار کرو، یعنی اگر تمہارے سامنے کوئی ایسا کام ہو رہا ہے کہ جو غلط لگ رہا ہے لیکن اس میں کسی کا نقصان نہیں ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اس بات کا جواب دیں گے ہی دیں گے، خاموشی بھی اختیار کرنی ہے کیونکہ ہم روزے سے ہیں۔ جھوٹی بات بولنے والوں سے، برے لوگوں سے دور رہو، بہتان لگانے والوں سے اس سے خاموشی اختیار کرو، کسی کے کردار پر غلط انگلی مت اٹھاؤ، کسی کے کردار کے بارے میں بات مت کرو۔ اور کیا فرماتے ہیں مولا کہ گلہ کرنے سے، چغلی کرنے سے، ان سب چیزوں سے پرہیز کرو، اپنے آپ کو آخرت کے قریب جانو، یعنی جب روزہ رکھو تو یہ سمجھو کہ ہم اب اپنے پروردگار کے بہت قریب ہیں، بہت آخرت کے بہت قریب ہے، روزے قیامت کی تیاری کر رہے ہیں ہم۔ حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے ظہور کا انتظار کرو، وقت کے زندہ امام جو پردہ غیبت میں ہیں ہمیں ان کے ظہور کا بھی انتظار کرنا ہے، کیونکہ وہ پردہ غیبت میں ہیں، انہیں چاہے جتنی بھی دیر لگے لیکن وہ آئیں گے اور ان کا آنا برحق ہے، قیامت سے پہلے وہ تشریف لا کر رہیں گے اور دنیا کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دیں گے جیسے وہ ان کے آنے سے پہلے ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ تو انشاءاللہ اپنے وقت کے امام کے ظہور کے انتظار میں رہو اور ان کی دعا کرو، آخرت کے ثواب کی امید رکھو، ضرور اچھا کوئی کام کرو نا تو اگر کوئی آپ کو اچھا نہیں نہ کہہ رہا، گھر میں جیسے خواتین موسٹلی کام کرتی ہیں تو ضرور ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے، ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی ہے کہ سب تعریف کریں، سب اچھا کہیں، کوئی اچھا کہہ دیتا ہے کوئی نہیں کہتا، سب کی اپنی اپنی نیچر ہوتی ہے، اپنی اپنی فطرت ہوتی ہے، کوئی بہت زیادہ ایکسپریسو ہوتا ہے، کوئی نہیں بھی ہوتا، تو پریشان نہ ہو، امید نہ چھوڑیں، اس ثواب کی امید پر کہ پروردگار عالم مجھے میری محنت کا صلہ عطا فرمائے گا، اس امید پر اپنے دل کو ٹھنڈا رکھیں اور با امید رہیں، انشاءاللہ نا امید نہ ہو، اپنے ہر اچھے کام کا صلہ قربتاً اللہ کہہ کے پروردگار سے مانگیے، ایون کہ آپ گھر کا کام کر رہے ہیں، آپ گھر سے باہر جا کر کوئی کام کر رہے ہیں، آپ اگر حجاب بھی کر رہی ہیں نا، جب آپ اپنے سروں پر چادریں لیتی ہیں تو آپ اس چادر کو قربتاً اللہ کہہ کے لیجئے کہ پروردگارہ میں نے تیری رضا کے لیے اپنے سر پہ یہ چادر لی ہے۔ جب یہ چادر لیتے ہیں نا، جہاں گرمی کا موسم ہے وہاں گرمی بھی ہوتی ہے، پسینہ بھی آ جاتا ہے، تو اے میرے پروردگار مجھے گھبراہٹ بھی فیل ہوتی ہے، جب میں نقاب کرتی ہوں اور شدید گرمی ہو مجھے گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے، دل گھبرا جاتا ہے گرمی میں، جب بہت زیادہ گرمی ہو، پروردگارہ کبھی ٹھنڈ بھی لگ رہی ہے، جیسے نہائے ہیں اور بالوں میں شیمپو کیا ہو اور سر پر چادر لینی ہے کہ ہمارا سر بے ردا نہ رہے، بے حجاب نہ رہے، لیکن پروردگارہ گیلے بالوں سے بھی سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے نا کہ گیلے بالوں سے بھی ہمیں پردہ کرنا پڑتا ہے، سردی بھی محسوس ہو رہی ہوتی چاہے سردی کا موسم ہو، لیکن کس لیے؟ اے میرے پروردگار میں نے تیری رضا کے لیے اپنے سر کو ڈھانپ لیا، اے میرے پروردگار میں نے تیری رضا کے لیے تجھ سے یہ امید لگائی کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی میرے اس نیک اور صالحہ عمل کو دیکھے نہ دیکھے، اسے اپریشیٹ کرے نہ کرے، میں نے جس کے لیے کیا وہ ضرور مجھے اس پر بہترین اجر عطا فرمائے گا۔ تو آپ اپنے ثواب کی امید لوگوں سے نہیں اپنے پروردگار سے رکھیے، اور یہ وہ دن ہے، وہ خوبصورت دن ہے کہ جن میں کسی اور سے امید لگانا نو
نیور. ہم نے اپنی کسی اور سے امیدوں کو کسی اور کی طرف جانے دینا ہی نہیں ہے. اپنے ہر بہتری کا صلہ، اپنی ہر اچھائی کا صلہ، کتنے زیادہ کام بڑھ جاتے ہیں گھر میں بھی، تو اپنی ہر اچھائی کا صلہ، اپنی تمام محنتوں کا صلہ، اپنی قربانیوں کا صلہ، نیند کی قربانی دی جاتی ہے، اپنے آرام کی قربانی دی جاتی ہے. پروردگار عالم تمام تر خواتین کو اپنے گھروں میں شاد و آباد رکھے اور ان کو اپنی قربانیوں پر اور جو وہ اپنے گھر والوں کے لیے بہترین کھانے تیار کرتی ہیں، ان کے آرام کا خیال رکھتی ہیں، سحری میں، افطاری میں سب کو جگانا، سب کے لیے افطاری کا، سحری کا اہتمام کرنا، یہ سب خواتین کی قربانیاں ہیں. تو پروردگار عالم سے میں دعا کرتی ہوں پروردگار تمام تر خواتین کو صحت سلامتی زندگی عطا فرمائے، اور جو لوگ اپنے گھروں میں ان محنتوں، ان کاوشوں سے گزر رہے ہیں، پروردگار ان کو نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی بہترین سے بہترین اجر عطا فرمائے انشاءاللہ. یہی امید ہمیں اپنے پروردگار سے رکھنی ہے اور اپنے پروردگار سے ہی رکھنی ہے انشاءاللہ کہ ہماری دعائیں اپنے پروردگار کے دربار میں قبول ہوں اور اپنے رب کی رضا پانے میں انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.